کاشیست سالی دلموزی اتی کاشو تیمان تی سالی دلموزی هی کاشی دیا کاشی هد سکت حالا بات کس می‌دی کات گون پاد برود کن پلی این سا کات که دویی می‌فرای مفتی سا موقع می‌لوب نیکی از چه از بچه کالش شو کسان انتقام ات نشون کاشو دویی می‌دونش کسان پلیس اسم حمله تاتی جمع کشمیری گلوب دویی می‌دونش کسان فدای نکات تاتیش کسی ماریون سکرتی فوسو گوبر اس ام سید کیا گیس مطلب کس سید کیا گیس تاک کس سید کیا گیس گرکی کس سید کیا گیس ام سید چی کودای دیگه نجات صرف سو ام قبرستانی مانگار اپسو مطلب آنی ایران کی آز گوید وو بری ترو بری ایسی لنگاو آنی بندو ایمز بندو میں کیا گو کیا درام اگر درام سدرام صرف مفتی محمد صرف صرف وقت اسمان یہ مزفر آبادم قید بود سدرام بندو سید کیا سدرام یلی امنو سدرام یلی هندوستان سد پاکستان درمیان سیس فائر گو دوستی گئی کتبار گئی آرس چند گزارش کرن آرز بھی میں ہمارے ملک کے وزیر اعظم کو اور پاکستان کی جو وہاں حکمران کہتے ہیں ان سے گزارش کرتی ہوں تب تک ہم انسانیت کا خون بہتا دیکھیں گے فدائی نکات جوان پانچ یہاں کے سیکورٹی فورسز کے اہلکار کل چار ہمارے بچے 22 سال کا 23 سال کے 24 سال کے ان جو انکاؤنٹر دیکھا سفا وہ مل کر وہ بھی یہی کا رہنے والا ہے آخر کب تک یہ خون بھرے گا اس کا مقصد کیا ہے وارڈر پر بیرنگ ہوتی ہے پاکستان والے بیٹ ایکشن کرتے ہیں ہمارے چار جوانوں کو شہید کرتے ہیں پھر ہم اس کا جواب دیتے ہیں ہم وہاں کے پانچ جوانوں کو شہید کرتے ہیں زندگی جب جاتی ہے وہ واپس تو نہیں آتی اس کا مقصد کیا ہے ہمیں مطلب کیا ہے ہم اس کہنے ہیں ایسے اس لیے جو مفتی صاحب نے بات کہی ہے اس بات کو یاد کرو میں ان کو بھی کہتی ہوں ان کو بھی کہتی ہوں کہ جموں کشمیر میں امن کے لیے برصغیر میں امن کے لیے ہند پاک دوستی ضروری ہے اس کے بغیر کوئی چارہ نہیں ہے Subscribe to our channel and push the bell icon to get video notifications on your smartphone.